هي دچ عائلة ما امام بارگاہ گلشن عدید مرکزی امام بارگاہ میں مرکزی امام بارگاہ جو بیرک دسو علم پاک دسو امروہ وانگو رہیوں تو انہیں سال کے مومن آنائے ہوا مولا عبادت کرے روزو زیر تعمیرہ جے مومن کے خبے وہ انہیں میں چندو جیتے ہو سگے ہتوں جے متوالی سا اچھی کرے ملے انہیں جی تعمیر میں ود کان ود اچھی کرے حصو وٹھے ثواب دارل حاصل کرے امام بارگاہ سائیں ننڈے ہوندے جی اساں ننڈے ہوندے ہندہ آیا سے امام بارگاہ انہیں میں ازا خانن میں عزاداری مولا جی کندہ آیا سے ہانے سادات امروہ میں رہندہ ہوں امروہ سادات جو تاں کے خبر ہے وہ دسی سگو تھا اے علم پاک میں غازی جو آدھے غازی تیرا اوچا ہے علم تیرا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد.